जी, तो हम शुरू करते हैं बाब इफ्तियाल के कवायद से, एक एक नजर सरसरी से देखते हुए जाते हैं इनको। बाब इफ्तियाल के फा कलमा में 4 हरूफ पहले स्वाद, दौद, द, इनमें से कोई आ जाए तो फिर ताई इफ्तियाल को थौ से बदलना जरूरी होता है। तो फिर एक दुआ की सूरत है, उसमें 4 नहीं 3 सूरतें पढ़ना जायज हो जाती हैं। जैसे ग़ुलामा है, बाब इफ्तियाल पे हम जब ले गए तो इज ग़ुलामा, ये अब ता इफ्तियाल आ गई। अब क्योंकि फाकल में ग़ौद आ गई है, तो अब इस दुआ को बाद ता है तो इसको ता से बदल दिया, कायदा ये है। तो ये बन गया इज ग़ुलामा। अब इसमें 2 सूरतें और भी पढ़ सकते हैं। ये एक सूरत तो ये बन गई, एक सूरत और भी है कि इस दुआ को दुआ से बदल दिया जाए और दुआ का दुआ में इदगाम कर दिया जाए तो ये इस ग़ुलामा बन जाए। और एक और सूरत ये कि ये दुआ को दुआ में और फिर तो का ता में तो इदगाम हो जाएगा, तो ये तलमा, ये 3 सूरतें इसमें बनी ज़ा की सूरत में। जबकि स्वाद और स्वाद की सूरत में 2 ही सूरतें होंगी। सबरा है, सबर उर्दू में, बाब इफ्तियाल पे ले गए तो इस तबरा बन गया। अब बाब इफ्तियाल के फाकल में स्वाद है, लिहाजा ता को ता से बदला कायदे के मुताबिक, तो ये बन गया इस तबरा, इस तबरा। अब एक सूरत तो ये है इस तबरा, ये भी पढ़ सकते हैं। दूसरी ये है कि इस ता को पहला जो हरफ स्वाद है इसी में तब्दील कर दिया जाए, तो ये बन गया इस सबरा पे सॉस का सा में इदगाम कर दिया तो इस सबरा, तो 2 सूरतें हो गई, इस तबरा और इस सबरा। दरबा लफ्ज है, बाब इफ्तियाल पे ले गए तो बन गया इज तरबा, ताई इफ्तियाल, इसको तो से तब्दील किया तो ये बन गया इज तरबा। एक सूरत ये है। दूसरी ये है इस ख्वा को इससे पहले वाला हरफ जो ज़ाद है उससे बदल दिया जाए, जैसे ऊपर हमने स्वाद में किया, तो ये बन गया इद ज़रबा, इदगाम कर दिया तो इद ज़रबा पढ़ेंगे। और अगर ता हो तो एक ही सूरत है, क्योंकि वहां तो इदगाम हो जाए, जैसे तला, तुलू आना, बाब इफ्तियाल पे ले गए तो ये बन गया इत तला, ये ता है। अब बाब इफ्तियाल के फा कलमे में ता है और उसके बाद ता गई, लिहाजा ता इफ्तियाल को ता से बदल दिया, तो ये बन गया इत ला आ। अब 2 तो एक जगह आ गई तो इदगाम कर दिया तो इत्तला बन गया। ये तो हुआ पहला कायदा कि जब फा कलमे में 4 हुरूफ आ जाएं, सौद, दौद, ता, ज़ा। अब ये उसी कायदे का, यानी करीब करीब इसको मादात के कवायद कहते हैं। तो आगे आगे बाब इफ्तियाल के फा कलमे में अगर दाल, जाल, जा आ जाए तो फिर ता इफ्तियाल को दाल से बदल देंगे। वो 4 हुरूफ आ जाए तो ता से बदलते थे, ये 3 आ जाए तो ता से बदलते हैं। जी, अब ये दहाना है, दाल हा नून हुरूफ असलियां हैं, इसको बाब इफ्तियाल पे ले गए तो ये बन गया इद तहाना, दाल के बाद ता आ गई। अब ये बाब इफ्तियाल के फा कलमे में दाल है, लिहाजा ता इफ्तियाल को इन 3 हुरूफ की सूरत में दाल से बदलते हैं, तो ये बन गया इद्दहाना। और इदगाम किया तो इद्दहाना, एक ही सूरत है। अब दूसरी लफ्ज है ज़करा, ज़करा बाब इफ्तियाल पे ले गए तो ये बना इज़ तकरा, ताई इफ्तियाल है। अब इसमें 2 सूरतें पड़ जाती हैं, एक कि ताई इफ्तियाल को दाल से बदल दें, ये एक सूरत, ओ बल्कि इसमें 3 सूरत, दाल की सूरत में दुआ की तरह 3 सूरतें पढ़ सकते हैं। इद तकरा, अब दाल से तो तब्दील करना तो ये लाजिम था, तो इस ता को दाल से बदल दिया तो ये बन गया इद दकरा, एक सूरत ये है इद दकरा। दूसरी सूरत ये है कि इस दाल को दाल से, यानी पहले वाले हरफ से चेंज कर दिया जाए, तो ये बन जाएगा इद ज़करा, इदगाम करेंगे तो इद ज़करा बन गया। तीसरी सूरत ये है कि दाल को दाल से बदल दिया जाए, तो ये बन जाएगा इद ज़करा। तीसरी मिसाल हमारे पास जाकिया है, ज़जरा, बाब इफ्तियाल पे ले गए इज तजरा,
اب باب افتعال کے فا کلمے میں زا ہے، لہٰذا اس تا افتعال کو دال سے بدلا تو یہ بن گیا از دجارا. اور ایک صورت تو یہ ہے، یہ ایک تینوں میں یہ صورت ہے جو یہاں ہے. ادہان اس میں تو نہیں، اس میں تو یہ بھی فائنل صورت یہ اذ ذکر از دجارا. اب دوسری صورت اس میں یہ ہے کہ دال کو زا سے بدل دیا جائے اور زا کا زام ادغام کر دیا جائے تو از زاجرا. دو صورتیں، از دجرا اور از زاجرا، یہ دونوں پڑھ سکتے ہیں اس میں. جی، اور تیسرے دو حروف ہیں سین اور شین. سین اور شین اگر باب افتعال کے فا کلمہ میں یہ آ جائے تو اس صورت میں ان میں دو صورتیں پڑھنا جائز ہیں. ایک جیسے سامعہ ہے، باب افتعال پہ لے گئے تو اس تمع ہو گیا، یہ بھی ٹھیک ہے. اور دوسرا تا کو سین سے تبدیل کر کے پھر سین کا سین میں ادغام کر دیں تو اس سمع. اور اگلا حرف شین شبیہ، باب افتعال پہ لے گئے تو اشتبہ. اب باب افتعال کے فا کلمے میں شین ہے، ایک صورت یہ بھی پڑھ سکتے ہیں اشتبہ، اس میں کسی حرف سے بدلنا نہیں ہے لیکن جائز ہے. جوازی طور پر تا کو شین سے بدل کر اشتبہ پڑھ سکتے ہیں. تو یہ گویا کہ ہمارے قاعدے ہو گئے باب افتعال سے متعلق. اب آ گیا باب تفاعل کا قاعدہ، یعنی 11 حرفی قاعدہ. اس کو اچھا دیکھیں ہمارے پاس دو لفظ ہیں. پہلا لفظ ہے ہمارے پاس تابعہ. اب تابعہ کو باب افتعال پہ لے گئے تو ات تا با آ یہ بن گیا. اب اس میں ایک یہ ات جو حمزہ وصلیہ ہم نے زائد لایا ہے، اور دوسرا یہ تا افتعال ہے جو گرین کلر میں ہے، یہ زائد لائے ہیں. باقی یہ تا، یہ با اور یہ عین یہ سیم یہاں سے اٹھا کے لائے ہیں. تو لفظ باب افتعال میں بنا ات تا با آ. اب غور سے دیکھیے گا، یہاں یہ تا جو ہے یہ والی تا ہے اور یہ ساکن ہے شروع میں آنے کی وجہ سے، باب افتعال کے وزن کی وجہ سے. اور دوسری یہ تا جو ہے یہ متحرک ہے. اب اس میں کون سا قاعدہ لگے گا؟ ادغام کا قاعدہ لگے گا، یا یہ جو ہم نے باب افتعال کے جو قواعد پڑھے ہیں یا 11 حرفی قاعدہ ان میں سے کوئی لگے گا؟ ادغام لگے گا. تو ان قاعدوں میں سے جو ابھی ہم نے پڑھے ہیں 11 حرفی والا، یا اس کے علاوہ سین شین صاد والا، یا سین شین والا، یا دال زال، ان میں سے تو کوئی نہیں لگتا یا لگ رہا ہے؟ نہیں، یہ تے تو نہیں تھا اس میں. جی، یہ بس ذہن میں رکھیے گا کہ اس میں اب صرف اور صرف ادغام کے قاعدے کا عمل ہے. یہ جو قاعدے ہم نے پڑھے ان کا اس سے بالکل کوئی تعلق نہیں ہے، دور دور کا بھی کوئی تعلق اس سے نہیں ہے ان کا. لہٰذا ہم یہاں لفظ لکھ دیں گے تو وہ بنے گا ادغام کے ساتھ، تو اتبع، یہ اس پر شرط دے دیں گے کیونکہ ادغام کا قاعدہ لگا ہے. اور یہاں با ہے تو یہ بن گیا اتبع. اب تاخیزہ میں بھی دیکھ لیں، تاخیزہ کو باب افتعال پہ لے گئے تو کیا بن گیا؟ کون سا قاعدہ لگے گا؟ ادغام کا قاعدہ لگے گا تو یہ کیا بن جائے گا؟ نہیں، جب اخذا ہوتا ہے خالی. ہاں وہ میں بھی سوچ رہی تھی کہ اخذا نہیں ہے اخذا تخذا ہے یا اخذا، اخذ کرنا، پکڑنا. اب یہ دوسرا، اب یہاں سے ہمارا جو ہے موضوع اور بحث یہاں سے تھوڑا سا تبدیل ہو رہی ہے. جی، اس لفظ کے بارے میں کہ آیا کہ یہ کیا ہے، یہ تاخیزہ ہے یا آخذہ ہے، یہ کیا ہے؟ دیکھیں اس کے بارے میں 3 قول ہیں کہ یہ آخذہ ہے اسی لفظ کے بارے میں. ایک یہ ہے کہ یہ آخذہ ہے جیسے کہ ہم نے پڑھا ہے مجرد میں. ایک یہ ہے آخذہ حمزہ کے ساتھ.
دوسرا یہ کہ یہ اصل میں واخذہ، دو قول، اور تیسرا جو ہم نے پڑھ لیا ہے کہ اصل جو ہے اتخذہ جو ہم باب افتعال سے پڑھتے ہیں وہ اخذہ نہیں ہے، وہ اصل میں ہے اتخذہ، یعنی جو باب افتعال میں ہم پڑھتے ہیں اتخذہ یتخذ اتخاذا، وہ یہ والا نہیں ہے، یہ اخذہ والا نہیں ہے، اس کو باب افتعال پہ ہم نے نہیں لے گئے، بلکہ ایک اور فعل ہے جس کا اصل حروف تا خا ذال ہے، تاخذہ یتخذو، لیکن اس کا مجرد استعمال نہیں ہوتا اور اسی سے اتخذہ یتخذو استعمال ہوتا ہے، یہ باب افتعال ہے، تو لہٰذا ایک قول کے مطابق اصل تاخذہ ہے اور اس کا معنی بھی پکڑنا اور لینا ہے، اس کا معنی بھی پکڑنا اور لینا ہے، اور ایسے بہت سے الفاظ ہیں جن کے سیم میننگ ہے۔ دوسرا قول یہ کہ نہیں، یہ اصل لفظ ہے واخذہ، اصل لفظ ہے واخذہ، تو مجرد میں بھی جو ہم اس کو اخذہ پڑھتے ہیں تو اصل یہ جو واو جو ہے بغیر کسی قاعدہ کے، بغیر کسی وجہ کے حمزہ سے تبدیل ہو جاتی ہے، تو جو مجرد میں اخذہ ہم پڑھتے ہیں تو یہ واو جو ہے حمزہ سے تبدیل ہو کر آئی ہوتی ہے، اور اسی کو جب ہم باب افتعال پہ لیتے جاتے ہیں تو یہ واو اصل ہے، لیکن باب افتعال کا ایک قاعدہ ہے، ہم نے شاید پڑھا اتعاد اتاثرہ کا قاعدہ، ہم نے پڑھا ہے یا نہیں پڑھا؟ جی پڑھا ہے، جی پڑھا ہے، پڑھا ہے نا کہ باب افتعال جی کے فا کلمہ میں واو یا یا آ جائیں تو اس واو اور یا کو تا سے بدل دیں، یہ قاعدہ ہم پڑھ چکے ہیں، اے وہ تخاذہ ہے، اور قاعدہ اتعاد اتاثر ہم نے پڑھا تھا کہ باب افتعال کے فا کلمے میں واو یا یا آ جائے، اس واو اور یا کو تا سے بدل دیتے ہیں، تو جی یہ اتقا اتخذہ، میں بھی کرتے ہیں نا مولانا صاحب، اتقا میں بھی، جی اتقایا، اتقا میں اتقا یتقی اتقام بھی یہی قاعدہ ہے، جی اتخذہ، پھر ادغام کیا تو یہ بن گیا اتخذہ۔ جی تو یہ اس کی حقیقت کے بارے میں 3 قول ہیں، اور یہ ایک واحد لفظ ہے جس کے اصل مادہ میں اختلاف ہے، وہ یہ ہے اتخذہ، بعد نے کہا کہ اس کا اصل یہ اخذہ ہے، تو اس کو باب افتعال پہ لے کے تو اس حمزہ کو کیونکہ جب لے جاتے ہیں تو یہ حمزہ یا سے تبدیل ہو جاتا ہے، پھر یا سے تبدیل ہونے کی وجہ سے یہ تا سے بدل جاتا ہے اتخذہ یتخذو۔ دوسری بات بعض نے کہا کہ نہیں، اس کا اصل ہے ہی تاخذہ ہے، تو لہٰذا اس میں ادغام کا قاعدہ لگا اور کوئی قاعدہ نہیں لگا۔ تیسرا کسی نے کہا نہیں، یہ اصل میں واخذہ، تو واخذہ کو باب افتعال پہ لے گئے تو وہ اتعاد اس طرح کا قاعدہ لگا اور یہ اس لیے بن گیا، تو یہ اس لفظ کے اصل کے بارے میں 3 اقوال ہیں، اور یہ تمام صرفیوں نے اس کو ذکر کیا ہے، یعنی کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ ایک ہی ہے، بس کسی نے یہ کہا ہے، کسی نے یہ کہا ہے، کسی نے کہا ہے، معنی تینوں کا ایک ہی ہے، معنی میں کوئی فرق نہیں پڑتا۔ جی قاعدے کا نام ہے اتعادہ، یہ ہم جب مثال بابی پڑھ رہے تھے تو ادھر شاید مجھے یاد پڑتا ہے وہاں ہم نے پڑھا تھا اتعادہ یا اتصارہ، اتسرا، جی یہ قاعدے کا نام تھا اتعادہ اتصارہ۔ جی اچھا دوسری بات آ جاتی ہے 11 حرفی والے قاعدے کا حصہ 2 کہ باب افتعال کے عین کلمہ کے مقابلے میں جب ان 11 حرفوں میں سے کوئی آ جاتا ہے، تا، ثا، دال، دال، زا، سین، شین، صاد، ضاد، ق، کوئی بھی، تو اس صورت میں پھر تائے افتعال کو ان حروف میں تبدیل کرنا جائز ہے، پھر آگے ادغام کرنا لازمی ہو جاتا ہے، ادغام کرنا لازمی ہو جاتا ہے، تو کیسے کریں گے اس کی مثال ہمارے پاس ہے، جیسے اس کی مثال ہے اختصمہ، باب افتعال پہ لے گئے تو یہ بن گیا باب افتعال پہ، تو اب یہاں تائے افتعال کے بعد یعنی عین کلمہ جو ہے وہ ان 11 حرفوں میں سے اور وہ صاد ہے، لہٰذا اب تا کو اس صاد سے بدل دیں گے تو یہ بن جائے گا اختصمہ، پھر صاد کا صاد میں ادغام کرنے کے لیے ہمارے پاس 2 صورتیں ہیں، ایک ہے نقل حرکت، کیونکہ اس سے پہلے حرف
अज़फ है, तो इस स्वाद की हरकत को खा को दे दिया तो ये बन गया इखस्समा। अब जब ये हमजा वस्ली है, ये तो जरूरत के तहत लाया था जब इसका माबाद साकिन था, इसके बाद वाला हरफ साकिन था, लेकिन अब इसके बाद वाले हरफ पर हरकत आ गई तो इस हमजा वस्ली की जरूरत नहीं रही, लिहाजा इसको छुट्टी दे दी, तो ये लफ्ज बन गया खस्समा। ये एक सूरत है नकले हरकत की। अब आ जाते हैं एक और लफ्ज है हमारे पास, है लफ्ज था कदमा, काफ ज़ा मीम, बाब इफ्तियाल पे ले गए तो बन गया एक तदमा। अब बाब इफ्तियाल की ता इफ्तियाल के बाद आइन कलमे में आ गई ज़ा, लिहाजा इस ता को बदल सकते हैं ज़ा से, तो बदल दिया हमने, तो ये बन गया एक ज़ाज़मा। जी, तो अब ये जब बन गया एक ज़ाज़मा, अब दो ज़ा इदगाम के कायदे के इदगाम करने के लिए वो नकले हरकत की सूरत लगी कि पहली ज़ा की हरकत को काफ को दे दिया, तो ये बन गया एक कज़मा। जब इस पर आ गई दो ज़ा एक तरफ आ गई और फिर ये हमजा की जरूरत ना रही तो ये बन गया कज़्ज़मा। ये दोनों में अभी तक हमने जो सूरत लगाई है वो हुई है कौन सी? नखले हरकत की, जी, या नकले मुद्दू हरकत। का फायदा। अच्छा, इसके लिए कुछ मिसालें दी थी, उस मिसाल की तरफ चलते हैं और फिर नकले हरकत और अस्वे हरकत की दोनों मजीद मिसालें भी निकलता हूँ। देखिए हमारे पास लफ्ज है आदाला, आदाला को बाब इफ्तियार पे ले गए तो बना इअ्तदला। अब ये ता है, ता इफ्तियार के बाद ये दाल है और दाल उन 11 हरफों में से है, लिहाजा इस ता को दा से बदल दिया तो ये बन गया इअ्तदला। अब दो हरफ एक तरह के आ गए, इनका इदगाम करने के लिए पहली की हरकत को मुंतकिल करके यहाँ आइन को दे दिया तो ये बन गया इअ्तदला। अब हमारे पास यहाँ दो हरफ, ये इस हमजा की जरूरत नहीं रही, क्यों कि इसका मबाद मुतहरिक हो गया, लिहाजा इसको हमने क्रॉस कर दिया, इसकी जरूरत नहीं रही हमें। जब इसकी जरूरत नहीं रही तो इसको हमने मिटा दिया, तो अब क्या बन गया? आदला, इदगाम कर दिया। अब सिर्फ हमें इदगाम करना पड़ा है तो हमने इदगाम किया, तो क्या बन गया? ये अदला। आदला। ये तो वो सूरत हुई है जो नकले हरकत है, इसमें हमें एक और ऑप्शन दिया गया सिर्फ इसी कायदे में, किसी और जगह में नहीं, वो है अस्वे हरकत। हालांकि कायदा ये है कि जब माकबल दो हरफ एक तरह के आ जाए और उनसे पहले साकिन हो तो फिर हम नकले हरकत करेंगे, हस्वे हरकत नहीं करेंगे, जैसे मद्दा में या यमुद्दु में, मुजारे में हमने किया। लेकिन सिर्फ और सिर्फ इस बाब इफ्तियाल में यहाँ हमें दोनों सूरतों करने का इख्तियार दे दिया। कानून के मुताबिक, आम ज़ाब्ते के मुताबिक तो हम सिर्फ यहाँ नकले हरकत कर सकते हैं, लेकिन यहाँ हमें अस्वे हरकत का भी इख्तियार दे दिया, तो अब हम यहाँ अस्वे हरकत करते हैं। लफ्ज है हमारे पास इअ्तदला, इअ्तदला। अब इसमें इअ्तदला में ता को दाल से बदलते हैं तो ये क्या बन जाएगा? इअ्तदला। अब दो हरफ एक तरह के आ गए, असल तो कायदा ये था कि जब ये दोनों एक तरह के आ गए तो इनमें से इसकी हरकत को नकल किया जाए, लेकिन वो ऊपर कर चुके हैं। अब हमें इस सिर्फ इस कायदे में एक ऑप्शन दिया गया, वो अस्वे हरकत का, लिहाजा इस पहली की हरकत को हम हज़फ कर देते हैं, लिहाजा यहाँ पर इसकी हरकत को, ये वाली हरकत हमने हज़फ कर दी तो ये साकिन हो गया, ये साकिन हो गया। अब हमारे पास दो साकिन हो गए, एक ये आइन साकिन हो गया और ये दाल साकिन हो गया। अब दो साकिन जमा हो जाएं तो फिर एक और कायदा है, उसको हम इल्तिकाए साकिनैन का कायदा कहते हैं। इल्तिकाए साकिनैन का कायदा हमने शायद पढ़ा भी है। तो इल्तिकाए साकिनैन का कायदा ये होता है कि जब दो साकिन जमा हो जाए उनमें से पहला मद्दा ना हो, मद्दा हो तो हज़फ करते हैं, बहुत सी जगहों में हमने हज़फ किया है। अगर मद्दा ना हो तो फिर हम पहले साकिन को हरकत देते हैं, लिहाजा दो साकिन एक जगह जमा हो गए तो अब उस कायदे के, इल्तिकाए साकिनैन के कायदे के तहत कि अब पहला साकिन जो वो मद्दा नहीं है, लिहाजा इसको कसरी की हरकत देंगे। इज़ा हुर्रिका बिलकस्र का कायदा इस्तेमाल करके हमने इसको हरकत दी तो ये बन गया जी, इस आइन को हमने कसरी की हरकत दे दी, ये दाल साकिन हो गई।
اس دال پہ زبر ہے تو یہ کیا بن گیا؟ اور اب عدلا جی اور اس الف کی ہمیں ضرورت نہیں رہی، یہ کراس ہو گیا، اس کی ہمیں ضرورت نہیں رہی کیونکہ مابعد متعلق ہو گیا. تو اب یہ کیا بن گیا؟ عدلا ادلا عدلا. کیا فرق ہوا اوپر والے میں اور اس میں؟ کیا فرق ہے؟ زبر اور زیر کا، زبر کے زبر ساتھ اور زیر زیر کے کا. ساتھ. جی اس میں زبر ہے کیونکہ وہ نقل حرکت ہوئی ہے، اس میں زیر آ گئی، یہ بن گیا عدلا، وہ بنا عدلا، یہ بنا عدلا. سر یہ عدلا باب جی پھر ابھی آپ نے کہا تو میں ریکارڈنگ کر دیتا ہوں. اعتدلا یہ دوسری صورت ہے. اعتدلا میں ہم نے تا کو دال سے بدلا تو یہ بن گیا اعتدلا. پھر ادغام کرنے کے لیے یہاں ہم نے حذف حرکت والا رول اپلائی کیا. حذف حرکت یہاں پر نقل حرکت کی تھی، یہاں حذف حرکت ہے. حذف حرکت تو حذف حرکت کے ساتھ یہ بن گیا حمزہ کے نیچے زیر ہے، عین بھی اور دال دونوں ساکن ہو گئے. اب اس کے بعد پھر التقاء ساکنین کا آپشن 2 دوسرا استعمال ایسا کیا جس میں جب دو ساکن ایک جگہ آ جائیں، جیسے یہاں آ جائیں، تو ساکن اول اگر مدہ نہ ہو یعنی واو الف یا میں سے نہ ہو تو پھر پہلے ساکن کو کسرہ کی حرکت دیتے ہیں. تو وہ آپشن استعمال کر کے ہم نے عین کو کسری کی حرکت دے دی التقاء ساکنین کا حدیث. تو یہ بن گیا اعدلا. اب جب اس حمزہ وصلیہ کا مابعد متحرک ہو گیا تو یہ بھی اس کے بھی وجود ختم ہو گیا، اور پھر دال کا دال میں ادغام کیا تو یہ بن گیا اعدلا عدلا. اب دونوں میں فرق یہ ہے کہ یہ نقل حرکت تھا، یہ بنا عدلا، یہ حذف حرکت ہے، یہ بنا عدلا. تو ایک میں زبر ہے دوسرے میں زیر ہے. معنی کے لحاظ سے کوئی فرق نہیں ہے، معنی بالکل ایک ہے، یہ لفظی صرف کھیل ہے.